बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर सिर्फ एक बात हो रही है कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म कैंपेन चलाई गई और इसके पीछे कोई और किरदार मौजूद नहीं है, बल्कि वो किरदार जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, ये बाकायदा तौर पर मुलव्विस हैं। और ये भी कैंपेन चलाई जा रही है मुत्तहिदा हुकूमत की तरफ से कि खान साहब ने शायद अपनी तोपों का रुख पाकिस्तान के इदारों की तरफ कर दिया है। मैं यहाँ पर रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए कुछ हकाइक आपके सामने रखना चाहता हूँ। नवाज शरीफ साहब की ये तारीख रही है कि उन्होंने हमेशा मज़ाहमत की है। डॉन लीक्स का मामला हो, मज़ाहमत, इससे पहले जिस तरह इदारों के ऊपर हमले किए गए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग पर हमला किया गया, वो रिकॉर्ड पर मौजूद है, विजुअल्स मौजूद हैं जो खुद अक्कासी करते हैं इस बात की कि नवाज शरीफ साहब की सियासत किस तरह की रही है। नवाज शरीफ साहब ने बेनज़ीर भुट्टो के साथ जो कुछ किया वो भी पूरी कौम के सामने है। नवाज शरीफ साहब ने बरतानिया आकर जो बयानिया अपनाया वो भी कौम के सामने है कि वो गर्दान अलापते रहे, कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला। हाले स्ट्रीट क्लिनिक की वो दिन मुझे कभी नहीं भूलेंगे जब नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान के जर्नल्स के नाम लिए और बाकायदा तौर पर कहा गया कि हमारे लोगों को, महकमा ज़राअत के लोग बाकायदा उठाते हैं और कहा जाता है कि तुमने जीप के निशान के ऊपर जो है वो मोहर लगानी है और हमारे कैंडिडेट्स को तोड़ा जा रहा है। ये वो तमाम बातें हैं जो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामा और इसकी तारीख को कभी भूल नहीं सकते और इस तारीख का ये हिस्सा रहेंगे कि नवाज शरीफ साहब ने किस किस्म की सियासत की और ये रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें मौजूद हैं। अब मसला ये है कि एक बयानिया कौम के सामने रखा जा रहा है मुत्तहिदा हुकूमत की तरफ से कि जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी जहर उगला जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, इस पर इसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुलव्विस हैं और फिर पकड़ धकड़ भी की गई और ये सब कुछ हुआ। व्यूअर्स, हमें रियलिस्टिक होना चाहिए। ये एक सरप्राइज एलिमेंट था। लोग कहते थे कि खान साहब जब घर जाएंगे तो अंडे और टमाटरों से उसका इस्तकबाल किया जाएगा जब ये अवाम में जाकर अपनी बात कहेंगे कि मुझे हुकूमत से अलग क्यों किया गया, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अवाम पाकिस्तान की सड़कों पर निकली है। ये कीमे वाले नान से सड़कों पर नहीं लाई गई या फिर किसी और किस्म की लालच देकर 200 रुपये, 300 रुपये, 500 रुपये दिहाड़ी पर इन लोगों को बाहर नहीं निकाला गया, बल्कि ये वो लोग थे जो जेन्युइन पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान के अंदर लोग बगैर किसी कॉल के सड़कों पर आए चूंकि उन्होंने फैसला सुनाया कि वो उस हुकूमत को किसी सूरत नहीं मानेंगे जो किसी कहने के ऊपर, किसी साजिश के ज़रिए इकट्ठे करके बना दिया गया, बैठा दिया गया और इक़्तिदार की कुर्सियाँ इनके हवाले कर दी गई। और व्यूअर्स, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात कर रहा हूँ कि हमारी फ़ौज के अंदर एक सेंटिमेंट मौजूद है जो ये कहते हैं कि ठीक है, इमरान खान किसी को कबूल नहीं होगा और जो कुछ भी हुआ मुल्क के लिए बेहतर नहीं होगा। ये सेंटिमेंट की मैं बात कर रहा हूँ जिससे मैं इत्तेफाक नहीं करता। लेकिन जो लोग अब इक़्तिदार पर आकर बैठ गए उसकी क्या जस्टिफिकेशन है? और अगर इक़्तिदार किसी के हवाले करना ही था, इसका तरीकाकार था कि आप तमाम पार्टीज को इलेक्शन के अंदर कहें कि आप जाएं, मेजॉरिटी लें और हुकूमत बना लें। आज पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों पर केसेस थे, किस आइन और कानून के तहत वो केसेस हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे, इसका जवाब पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के पास नहीं है। वो ये कहते हैं कि आइन और कानून अपना रास्ता खुद अपनाएगा और देखा जाएगा। ये तमाम केसेस अदालतों ने फैसले करने, इसका हमारे से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन हमें सियासत से अलग रखा जाए। आज पाकिस्तान के अंदर एक्स सर्विसमैन जिनकी तादाद लाखों में है, हज़ारों में है, वो कोई एक भी उसमें ऐसी शख्सियत नहीं है जो ये बात ना कर रही हो कि ठीक है आपके इख्तलाफात खान साहब के साथ है, लेकिन ये बताया जाए कि जिन लोगों को, जिनके हवाले आपने इक़्तिदार कर दिया, इसकी क्या जस्टिफिकेशन है। अगर ये फैसला पाकिस्तान की आवाम ने किया होता, जिस तरह इलेक्शन में जाने के लिए खान साहब ने असम्बलियाँ तोड़ दी, ठीक है, कौम फैसला करती कि ये इक़्तिदार किसके हवाले करना है, तो जमहूरियत तो इसी चीज़ का नाम है। लेकिन जो कुछ हुआ उस रात जब अदालतें खुल गई, पाकिस्तान की कौम इसको कभी भी फरामोश नहीं करेगी। और लोग ये कहते हैं कि देखें जी, मसलहतें हैं, ऐसा नहीं होगा, वैसा हो जाएगा, खान साहब कुछ अर्सा सड़कों पर रहेंगे और मामलात ख़त्म हो जाएंगे। मामलात ख़त्म नहीं होंगे, याद रखिएगा, क्योंकि जिस क्लास को आपने छेड़ा है और ये क्लास सोई हुई थी, याद रखिएगा,
یہ باشعور لوگوں کی کلاس ہے، یہ وہ طبقہ ہے جو پاکستان کے اچھے برے کو بخوبی سمجھتا ہے، اور یہ خان کی محبت میں نہیں بلکہ اس نظام کے خلاف نکلے ہیں۔ بہت سارے لوگ خان صاحب کی محبت میں نکلے ہیں، بہت سارے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں، یعنی آپ کو دونوں کیٹیگریز اس میں اس وقت ملیں گی جو سڑکوں پر آئے گی اور یہ ضرور سوال کرے گی۔ آج کی پریس کانفرنس سے کہیں، اسٹیٹمنٹ جو جاری کی گئی یا پھر جو میڈیا انٹریکشن تھی، وٹ ایور یو کال اٹ، لیکن ایک بات تو طے پا گئی کہ باتیں جو سوشل میڈیا کے اوپر ہو رہی تھی، بعض لوگ دبے الفاظ میں کرتے ہیں، بعض لوگ کھل کر اپنا غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے، بعض لوگوں نے یہ بھی پوچھا کہ یہ جو کنفیوژن پیدا کی جا رہی ہے، آپ کا رول اس میں کیا تھا؟ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں الگ رکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماضی کے اندر جو کچھ ہوا آپ کا اس میں ہاتھ تھا۔ دونوں طرف سے مشکلات ہمیں نظر آ رہی ہیں اور جسٹیفیکیشن نظر نہیں آتی۔ آج جو پریس کانفرنس ہوئی، ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل بابر افتخار صاحب کی طرف سے کچھ اہم پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر آپ کو سمجھ میں آ جائے گی کہ اس وقت اس سٹیٹمنٹ کے بعد اپوزیشن یعنی متحدہ حکومت جو ہے، ماضی کی اپوزیشن اب ایک دم سے جو حکومت میں آ گئے، ان کا کیا موقف ہے، اور خان صاحب کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک بیانیہ گھڑ رہے ہیں۔ سوال یہ ہوا کہ خان صاحب نے کیا کوئی آپشنز دیے تھے، اسٹیبلشمنٹ نے دیے تھے، اس پہ انہوں نے کہا کہ ہم نے کوئی آپشنز نہیں دیے، ڈیڈ لاک ایک موجود تھا اور ہمیں وزیراعظم آفس سے کال آئی، ہم گئے، آپشنز رکھے گئے کہ کوئی بیچ بچاؤ کا راستہ نکالا جائے تاکہ تمام لوگ جو ہیں وہ اس سچویشن سے باہر آ سکیں۔ سیاسی جماعتوں کی قیادت آپس میں بات کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھی، یہ بات بھی بالکل درست ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ ایسا ہی ہوا۔ اور اس میں بلوچستان سے کچھ لوگوں نے اپنا بڑا ہی بنیادی کردار ادا کیا ہے، جن کی پارلیمنٹ کے اندر، ملک پورے کے اندر کوئی اتنی بڑی ریپرزنٹیشن نہیں ہے، لیکن انہوں نے ایک بنیادی کردار ادا کیا، کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق شہباز شریف صاحب مان گئے تھے اس بات کے اوپر، اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو ایک ڈیڈ لاک موجود ہے ہم بالکل تیار ہیں، اور جو آپشنز موجود تھے اس پہ کام بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن خیر اب کیونکہ معاملات بہت آگے نکل گئے ہیں، اچھا پھر یہ بھی کہا گیا کہ کچھ ان کے دوست دونوں طرف سے بیٹھے تھے جنہوں نے یہ بات کہی، اور پھر اس میں جو آپشنز تھے، وزیراعظم کا استعفیٰ، تحریک عدم اعتماد واپس لینا، اور پھر وزیراعظم کی طرف سے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا آپشن، یہ بالکل یہ آپشنز موجود تھے جن کے اوپر بات بھی ہوئی۔ اچھا پھر جو اس پریس کانفرنس سے میں یہ سمجھ پایا ہوں، چونکہ بہت زیادہ بازگشت تھی، اور میں نے اپنے اس پلیٹ فارم کے اوپر بھی یہ بات کہی، اور شاہین صبائی صاحب سے جو اس سے پہلے آئی ایس پی آر کی بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ آرمی چیف کسی صورت بھی ایکسٹینشن نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ اپنا ٹینیور پورا کریں اور گھر چلے جائیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پاکستان کی فورسز کے اندر روایات موجود ہیں، وہ اپنے سینئرز کے خلاف جو ہے وہ بات نہیں کرتے، اور یہ اس انسٹیٹیوشن کے اندر ایک روایت ہے۔ سیاسی جماعتوں میں اختلافات ہوتے ہوں گے، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا۔ جب کوئی آرمی چیف، یاد رکھے، بڑی ذمہ داری سے میں بات کر رہا ہوں، جب کوئی آرمی چیف ایکسٹینشن لیتا ہے فوج کے اندر تو یہ کوئی اچھی وائبز نہیں بھیجتی پوری فوج کے اندر۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی بولتا نہیں ہے، کوئی کچھ، کیونکہ ڈسپلن ادارہ ہے اور ڈسپلن موجود رہتا ہے، لیکن آرمی چیف کی ایکسٹینشن اور پھر اس کے اوپر دوبارہ ایکسٹینشن، یہ ایک ریزنٹمنٹ باہر آنی تھی، اور لوگوں نے اس کے اوپر اپنی رائے دبے الفاظ میں دینی تھی۔ کچھ لوگ جو کسی اور کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، پھر یہ باتیں باہر نکلتی ہیں نا، صحافی یہ کام کرتے ہیں کہ جناب دیکھیں فوج کے اندر بڑی ایک ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے۔ اس تاثر کو بھی آج ختم کر دیا گیا، اور پھر مارشل لا کی جو بات کی گئی اس کو بھی ختم کر دیا گیا کہ پاکستان کے اندر اب کسی صورت میں مارشل لا نہیں آئے گا، اور خدا کے لیے فوج کو اس کے اندر مت گھسیٹیں۔ میں آج اس پریس کانفرنس کے سننے کے بعد تھوڑا سا مجھے حیرانگی بھی ہوئی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ گھسیٹیں مت، لیکن جو سوالات ہوئے وہ اکانومی کے حوالے سے ہوئے، سوالات ہوئے وہ بلانے اور لے جانے اور ڈیڈ لاک ختم کرانے کے حوالے سے ہوئے، سوالات جو ہوئے وہ آئین اور قانون کی پاسداری کے حوالے سے ہوئے۔ تو پھر آپ کہہ دیتے کہ یار آپ ہمیں کیوں گھسیٹتے ہیں، آپ نے بات جو کرنی ہے وہ ملک کی سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں۔ اور آپ جب یہ کہتے ہیں کہ میں گھسیٹا مت جائے، تو پھر یہ بھی سوال بنتا ہے کہ جب آپ کو وزیراعظم کے آفس سے بلایا گیا ڈیڈ لاک ختم کروانے کے لیے، آپ کہہ دیتے ہیں کہ جناب یہ سیاست سے ہمیں دور رکھیں اور ہم اس میں شامل نہیں ہوں گے، آپ کیوں گئے؟ یہ ایک سوال ہے۔ اور
آپ نے وہ کردار جو ہونا چاہیے تھا ویسے ادا نہیں کیا جو اب آپ کہہ رہے ہیں، جو آپ نے پوزیشن لے لی کہ ہمیں سیاست سے دور رکھا جائے۔ 29 نومبر 2022 کو آرمی چیفز ریٹائرڈ ہو جائیں گے، اب یہ بات طے پا گئی ہے اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹائم ہوگا، اور یہ دیکھنا ہوگا کہ متحدہ حکومت کس کا نام لیتی ہے۔ یاد رکھیے گا اس پوائنٹ کے اوپر نواز شریف صاحب کا کردار بڑا امپورٹنٹ ہو جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف نے یہ بات کہی تھی کہ جناب جو کابینہ کی جو حتمی منظوری ہے وہ نواز شریف صاحب فیصلہ کریں گے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آرمی چیف کی تقرری کا معاملہ، نئے نام جو جائیں گے اس میں نواز شریف صاحب باقاعدہ اعلان نہیں کریں گے؟ اور اگر میں یہ بات کہوں کہ آئندہ آرمی چیف کا فیصلہ نواز شریف صاحب کریں گے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ باقی نام تو آپ کو نظر آ رہے ہوں گے نا، اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی بڑا کلیدی کردار ادا کرے گی، یاد رکھیے گا۔ اس وقت جو سب سے زیادہ اچھی سیاست کر رہی ہے نا، اگر سیاست کے پرسپیکٹو میں اس منظرنامے کو دیکھا جائے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ خان صاحب مقبول لیڈر بن کے سامنے آئے ہیں۔ خان صاحب نے اس پورے سیٹ اپ کو ایک دھچکا دیا ہے۔ خان صاحب نے حیران کر کے رکھ دیا، پریشان کر کے رکھ دیا کہ یہ بھی کچھ ہو سکتا تھا۔ جو لوگ کہتے تھے نا کہ انڈے پڑیں گے، اب ان کا گھر سے نکلنا مشکل ہو گیا ہے۔ وہ جہاں پہ جاتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوٹے ہیں، یہ غیر ملکی ایجنٹ ہیں۔ خان صاحب کو کوئی نہیں کچھ کہتا۔ خان صاحب کے ناقدین بھی یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کی پاپولیرٹی کا گراف اوپر گیا ہے اور یہ اس کو کنٹرول کرنا ناممکن ہو جائے گا اس سیٹ اپ کے لیے۔ یاد رکھیے گا کہ اگر خان صاحب کو نہ روکا گیا اور روکنے کی تیاری کی گئی ہے، اس کے اوپر بھی میں آتا ہوں، لیکن پہلے یہ جو پریس کانفرنس ہوئی اس کے اوپر میں اپنی بات مکمل کر لوں۔ فوجی اڈوں کی بات بڑی امپورٹنٹ ہوئی ہے۔ فوجی اڈوں کا کسی سطح پر مطالبہ نہیں کیا گیا۔ یاد رکھیے گا یہ بھی ایک پروپیگنڈا تھا۔ ہمارے جیسے لوگ یہ کہتے رہے کہ خان صاحب نے امریکہ کو پیغام دے دیا۔ امریکہ کو پیغام ہی تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اگر اڈے مانگے ہم نہیں دیں گے۔ لفظ تھا اگر مانگے۔ امریکہ سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی کہ بھئی ہم نے تو کبھی بھی آپ سے انڈے نہیں مانگے، آپ یہاں پہ اڈوں کو استعمال کرتے رہے اور آپ کہتے ہیں کہ اڈے نہیں مانگے۔ اس وقت سوال ایک کیا گیا تھا ٹیلی ویژن انٹرویو کے اندر کہ اگر امریکہ آپ سے اڈے مانگے گا تو آپ کا کیا جواب ہوگا؟ تو آپ نے کہہ دیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ۔ یاد رکھیے گا میڈیا جو کردار پاکستان کے اندر ادا کرتا ہے وہ پوری دنیا میں ادا کرتا ہے۔ میڈیا کے ذریعے پلس چیک کی جاتی ہے، میڈیا کے ذریعے پوچھا جاتا ہے کہ وہاں کے لیڈرز کیا رائے رکھتے ہیں غیر ملکی طاقتوں کے حوالے سے۔ بلاول بھٹو زرداری کے انٹرویوز چل رہے ہیں نا آج کل، آپ دیکھ رہے ہوں گے، CNN کو انٹرویو دے رہے ہیں، باقی لوگوں کو وہ انٹرویو دے رہے ہیں۔ وہ کیوں دے رہے ہیں؟ وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ان کا اگر انہیں فورن آفس وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں منسٹری، تو پھر وہ دنیا سے کس طرح انٹریکٹ کریں گے؟ پیغامات بھیجے جا رہے ہیں، PR کی جا رہی ہے۔ ماضی میں تو کمپنیز کو ہائر کیا گیا امیج بہتر بنانے کے لیے، اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے تو دنیا کے تھنک ٹینکس میں جا کے تقریریں کی، اپنے لوگوں کو اتارا ایک امیج بنانے کے لیے کہ اگر تم نے مجھے حکومت میں مجھے لانے کے لیے سپورٹ کرتے ہو تو پھر ہم ایک بہتر حکومت بنائیں گے اور ہم باقاعدہ طور پر آپ کا موٹیو جو ہے وہ سرو کریں گے۔ یہ ہوتا رہا ہے، یہ ریکارڈ کے اوپر موجود ہے۔ تو اب بلاول بھٹو زرداری بھی دنیا کے جو بڑے بڑے کرتا دھرتا ہے انہیں پیغام دے رہے ہیں، اس لیے یہ انٹرویوز کروائے جا رہے ہیں۔ تو خان صاحب نے بھی یہ پیغام دیا کہ اگر تم نے اڈے مانگے ہم نہیں دیں گے۔ آج باقاعدہ طور پر اس کی جو تردید نہیں کی گئی، تائید کی گئی ہے، اور تائید یہ کی گئی کہ ہم سے بھی اگر یہ مانگے جاتے ہو یا سوال ہوتا تو ہمارا بھی یہ جواب ہوتا۔ اب بڑا انٹرسٹنگ ہے، وہ کیا کہا کہ فوجی اڈوں کا کسی سطح پر مطالبہ نہیں کیا گیا، اور اگر کہا جاتا، ایک سوال کے جواب میں DGI-SPR نے کہا کہ امریکہ کی جانب سے فوجی اڈوں کا کسی طرح مطالبہ نہیں کیا گیا، اگر مطالبہ ہوتا تو جواب انکار میں ہی ہوتا، ملک کے ایٹمی اثاثے محفوظ ہے۔ دیکھیں بات سنیں، یہ بات تاریخ گواہ ہے کہ امریکہ ہمیشہ پاکستان کی سول حکومتوں سے بات نہیں کرتی، جمہوری حکومتوں سے بات نہیں کرتی، وہ ہمیشہ GHQ جاتے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر حکومتوں کا انفلوئنس کس حد تک ہے فیصلوں کے اوپر، وہ ہمیشہ امریکہ جا کر GHQ میں ہی ملاقاتیں کرتا ہے۔ اب سوال یہ بھی ہوا کہ جو بائیڈن نے ہمیں آج تک فون کیوں نہیں کیا، ہمارے ساتھ تعلقات کیوں نہیں رکھے۔ آپ کو یاد رکھنا ہوگا ماضی کے اندر خان صاحب کو ڈونلڈ ٹرمپ نے بلایا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک لائکنگ پائی جاتی ہے خان صاحب کے لیے، اور جو پالیسیز جب انہوں نے کہا تھا نا، یہ بھی لوگوں کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے کہ دیکھیں وہ تو کہتے تھے میں ورلڈ کپ جیت کر آ گیا 92 کا، ایسا مجھے فیل ہو رہا ہے۔ تو آج کیا ہوا؟ امریکہ کہاں پہ کھڑا ہے؟
माजी के अंदर हुकूमत थी डोनाल्ड ट्रंप की, जो एक आंख नहीं भाती मौजूदा सेटअप को, यानी बाइडन की सूरत दोनों एक दूसरे के मुखालफीन में से हैं, तो वो एक लाइंस या पॉलिसीज का झुकाव जो था वो डोनाल्ड ट्रंप की सतह पर था। इसलिए कहा गया था कि मैं आज वर्ल्ड कप जीत कर आया हूं, मुझे ऐसा फील हो रहा है। लेकिन आज क्या हो रहा है, ये जो बाइडन साहब पाकिस्तान की इमरान खान साहब की हुकूमत को कभी भी तस्लीम उन्होंने इस अंदाज में नहीं किया, क्योंकि उनकी पॉलिटिकली एफिलिएशन ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप के साथ थी, क्योंकि खान साहब गए अमेरिका और इसलिए वो कहते थे कि मैं आज वर्ल्ड कप जीत कर आया हूँ, जिसको मीडिया के अंदर एक गलत अंदाज में पेश किया गया। कहा गया कि अब क्या हुआ, माजी में तो वर्ल्ड कप जीत कर आए और अब आप कहाँ पे खड़े हैं। अब व्यूअर्स, एक ख़बर ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बड़ा ज़बरदस्त किस्म का प्रोपेगेंडा मुत्तहिदा हुकूमत की तरफ से किया गया, और वो प्रोपेगेंडा ये था कि ये इस्तीफ़े नहीं देंगे, इन तिलों में तेल नहीं है, ये सिर्फ लहराते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। लेकिन देखें, खान साहब ने अपनी पॉलिटिकल जो ट्यून है वो लाइन लेंथ सेट कर ली है, कहाँ पे उन्होंने गेंद फेंकनी है और किस तरह का अटैक करना है। और वो अटैक ये है कि इस्तीफ़े दे दिए, 123 लोगों के इस्तीफ़े अब तक दे दिए गए हैं, और इन इस्तीफ़ों के अंदर बहुत सारे ऐसे नाम थे जो मुनहरिफ अरकान के हैं, वो भी सामने आ गए हैं, जिसमें राय मुर्तज़ा इकबाल हैं, अहमद हुसैन हैं, कासिम नून, गफ़ार भट्टू, समीउल हसन गिलानी, मखदूम अमीन, बासित सुल्तान बुखारी, आमिर तलाल गोपांग, अमजद फारूक खोसा, सरदार जाफ़र लगारी, सरदार रियाज मज़ारी, जवेरिया ज़फ़र और वजिया अकरम ने भी कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफ़ा नहीं दिया। 123 लोगों के इस्तीफ़े सामने आ चुके हैं। अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट होगा कि हाउस का बिज़नेस चलाना कितना आसान है और कितना मुश्किल है। कोई ऑपोजिशन नहीं है, और सबसे जो ख़तरनाक बात है, और आई एम रियली वरीड अबाउट द पॉलिटिकल सिचुएशन इन पाकिस्तान, इसलिए भी क्योंकि कहा यह जा रहा है कि कहीं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फ़ैसला आया है उसके बाद ऐसा होगा 30 दिन के अंदर आप फ़ैसला करें फॉरेन फंडिंग के हवाले से, शायद पूरी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को बैन ना कर दिया जाए कि फ़ॉरेन फंडिंग के हमें सबूत मिलें, क्योंकि अदालतों से तो अब आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक जुमला कहा था शहबाज शरीफ ने कि पंजाब स्पीड हम काम नहीं करेंगे बल्कि पाकिस्तान स्पीड होगी, और एक है अदालती स्पीड। अदालती स्पीड के मुताबिक ये कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये ऐसी स्पीड है कि जो कानून नाफिज करने वाले अदारे नए आने वालों के लिए बैरियर्स हटाने लगे हैं। किस तरह? फॉरेन फंडिंग केस का फैसला 30 रोज़ में सुनाने का हुक्म जारी किया गया है। अब 30 रोज़ के अंदर जब हुक्म जारी किया जाएगा तो फैसला इन हालात के अंदर कुछ भी आ सकता है। अगर पाकिस्तान की अदालतें रात को लग सकती हैं तो फिर ये अदालतें भी कोई ना कोई फैसला जो है वो देंगी, और इलेक्शन कमीशन फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से अगर कोई फैसला देता है तो यकीनन चांसेस आर देयर कि इस पूरी जमात के हवाले से कोई बड़ा इकदाम होगा, और शायद खान साहब के ऊपर भी किसी किस्म की पाबंदी लगा दी जाए। तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक सिचुएशन में इदारे जा रहे हैं। अब याद रखिएगा, फ्यूचर के अंदर जो सियासी मंजरनामा है वो डिपेंडेंट होगा। खान साहब के रास्ते में अगर कोई बड़ी रुकावट आएगी तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आ सकती है, और तैयारी मुकम्मल कर ली गई है, और कोई अच्छी खबरें इलेक्शन कमीशन के हवाले से नहीं आ रही। और अगर कोई फैसला ऐसा आया तो मैं आपको ये लिख कर देने के लिए तैयार हूँ कि सड़कों के ऊपर ये मामला चले जाएंगे। एक बहुत ही शदीद किस्म का सियासी बहरान मुल्क में हमें नज़र आएगा। लोग सड़कों पर निकलेंगे, ये कोई खान साहब के लिए नहीं निकलेंगे, वो मुल्क के लिए निकलेंगे। याद रखिएगा, एक सियासी जमात का निकलना एक और मायने रखता है, लेकिन जब लोग ये कहें, इदारों से सवाल करें, अदालतों से सवाल करें कि आपने एक बंदे को घर भेजा और जिन लोगों से उसे रिप्लेस किया, इसका हिसाब लेना है। हमें एक बेहतर इलेक्शन चाहिए मुल्क के अंदर। और मैं आपको ये बात बता दूं कि जो हल्का बंदियां हैं, इसे चैलेंज कर दिया गया है, इसके ऊपर भी काम शुरू हो गया है, और चैलेंज किया नहीं गया, करने की तैयारी की जा रही है। और इसके ऊपर भी इलेक्शन कमीशन से जो मुझे अब जंग नज़र आ रही है वो इलेक्शन कमीशन से नज़र आ रही है, और इलेक्शन कमीशन अपना वो किरदार अदा करेगा जो इससे पहले कुछ लोगों ने किरदार अदा किया है। व्यूअर्स, ये हमारी आज की वीडियो है। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में
ایک بہت ہی امپورٹنٹ شخصیت ہیں امجد شویز صاحب، جنرل امجد شویز صاحب، ان سے ایک سٹنگ ہم کریں گے اور ان کے پاس بہت ساری خبریں ہیں جو شیئر کرنا بہت ہی ضروری ہیں آپ کے ساتھ، اور اگلی ویڈیو میں ان کا کیا موقف ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آپ نے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔